الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. الله رب ذو الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف اور ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت اور ریاضت کا اور ہماری اور آپ سبھی کے ہر ایک بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، جس کا فضل و کرم ہے کہ وہ ہماری اور آپ کی زندگی میں عید کی یہ مناسبت اور اس جیسی مناسبتیں بارہا عطا فرماتا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزماں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی وہ شریعت وہ دین وہ اسلام ہم اور آپ تک پہنچایا، جو دین ہمارے اور آپ کی زندگی میں عید کی خوشیاں لاتا ہے، یہ مناسبتیں لاتا ہے، جو ہماری عید اور خوشی بھی ہیں اور ہماری اور آپ کی عبادت بھی ہیں. حاضرین گرامی قدر، آج عید الاضحیٰ کا دن ہے، یہ عید قربانی کی عید ہے. اس عید کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے اس عظیم سبق سے ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بارہا دہرایا ہے. یہ جو ایام ہم اور آپ گزار رہے ہیں، ابھی مسلمان کل حج ادا کر کے فارغ ہوئے ہیں اور آج پوری دنیا کے اندر مختلف مقامات پر لوگ عید منا رہے ہیں، یہ عید کی مناسبت ہو یا حج کی مناسبت ہو، یہ ایام حضرت ابراہیم اور آل ابراہیم علیہ السلام کی زندگیاں اور ان کی زندگیوں میں دی گئی قربانیاں اور ان قربانیوں کا ہمارے اور آپ کے لیے جو پیغام ہے، اس پیغام کی یاد دہانی کے ایام ہیں. ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت اور سیرت کو اللہ تعالیٰ نے اس قدر زیادہ سنوارا، ابراہیم علیہ السلام نے خود کی اور اپنے گھر والوں کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کے ایسے نمونے پیش فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رہتی دنیا تک ان کی اور ان کے گھرانے کی شخصیات اور سیرتوں کو مثال اور نمونہ بنا دیا. ان کی زندگیوں سے چنے ہوئے سبق اللہ تعالیٰ نے حج میں بھی اور اس عید الاضحیٰ میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادت کے طور پر انسانوں کے لیے مشروع اور مسنون قرار دے دیے. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت میں بہت سارے اسباق ہیں. ایک بندہ مومن اگر حضرت ابراہیم کی سیرت پڑھتا ہے اور اس سے اپنی زندگی کے لیے سبق لینا چاہے تو قدم بقدم آپ کو بے شمار مثالیں اور نمونے ملیں گے. میں آج کے اس خطبے میں
آپ حضرات و خواتین کے سامنے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت میں سے صرف دو اہم سبق ذکر کرنا چاہتا ہوں. ہیں تو یہ دو سبق، لیکن اگر ان دو اسباق کی گہرائی کو ہم سمجھ کر اپنی زندگی میں اپنا لیں، یقین مانے ہماری زندگی بھی اسی ڈگر پہ چل نکلے گی جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا سب سے پہلا اور اہم سبق جو ہم اور آپ کو ملتا ہے وہ یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کے موحد بندے تھے اور اللہ تعالیٰ ہی کے بندے تھے. زندگی بھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے رشتہ مضبوط رکھا اور جو کچھ کیا وہی رشتہ مضبوط کرنے میں اپنی ساری زندگی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے گزار دی. توحید اور تعلق باللہ، اللہ تعالیٰ سے جڑنا اور صرف اللہ تعالیٰ سے جڑنا، ہر طرف سے منہ موڑ کر ہر کسی سے رشتہ ناتا توڑ کر اللہ تعالیٰ سے جڑ جانا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا نمایاں وصف تھا. اللہ نے پیدا کیا، اللہ کی بندگی کے لیے پیدا کیا، دنیا کے ان جھمیلوں میں رہتے ہوئے بھی اللہ ہی کی بندگی کو میری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا. اسی بندگی پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہتر دنیا کا وعدہ فرمایا، اسی بندگی پہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں عزت اور سربلندی کا وعدہ فرمایا، اور اسی توحید پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت میں کامیابی کا دار و مدار رکھا. اللہ تعالیٰ نے اسی توحید کو ایک انسان کی سعادت اور خوشبختی قرار دیا کہ ایک بندہ سب سے کٹ جائے، غیر اللہ وہ کوئی بھی کیوں نہ ہو، اپنی زندگی کے جو کچھ معاملہ، اپنی خوشی اور غم کا معاملہ، اپنی امید اور خوف کا معاملہ، زندگی میں مجھے کچھ چاہیے میں اللہ تعالیٰ سے مانگوں گا. اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاسأل فاستعن باللہ، اللہ ہی سے جڑ جاؤ، اللہ ہی کے ہو جاؤ. یہی پیغام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری زندگی دیا. حاضرین گرامی، قدر زندگی کی اصل قدر و قیمت اسی پر ہے کہ میرا اور آپ کا رشتہ میرے اور آپ کے رب سے کتنا اور کیسا ہے. اگر بندے کا تعلق اللہ اور غیر اللہ سے بھی ہے، یعنی ایک بندہ اللہ تعالیٰ سے بھی رشتہ ہے، غیر اللہ سے بھی وہ رشتے رکھتا ہے جو رشتے صرف اللہ کے ساتھ رکھنے چاہیے، یہ بندہ اللہ کا بندہ نہ ہوا، یہ بندہ اللہ تعالیٰ کا بندہ نہ ہوا. اور اگر کوئی بندہ ایسا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کا بندہ، وہ غیر اللہ سے جڑتا نہیں، نہ کسی پیر فقیر آستانہ مزار یا کسی بت، نہ کسی درخت، نہ کسی جاندار، نہ کسی انتقال شدہ، نہ شجر نہ حجر، سب سے کٹ کر وہ اللہ ہی کا ہے، لیکن اس کی زندگی میں اللہ تعالیٰ سے رشتہ کمزور ہے، اس کا رشتہ اللہ تعالیٰ سے کمزور ہے. وہ نمازیں کم پڑھتا ہے، عبادتیں کم کرتا ہے، اللہ کی یاد اس کی زندگی میں کم ہے، اللہ کا ڈر اس کی زندگی میں کم ہے، اللہ تعالیٰ سے اس کا رشتہ کمزور ہے. یہ بندہ بھی اللہ کا ہو کر پورا اللہ تعالیٰ کا بندہ نہ ہوا. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت آپ کو پہلا سبق یہی بتاتی ہے کہ سب سے پہلے اپنی زندگی میں یہ بات طے کرو کہ حنیف بن جاؤ. اور حنیف کہتے ہیں اس کو جو بندگی کا رشتہ صرف اللہ تعالیٰ سے جوڑے، اپنے سارے معاملات میں غیر اللہ سے کٹ جائے، نہ اللہ غیر اللہ سے نہ کچھ مانگے، نہ غیر اللہ کے سامنے جا کے جھکے، نہ غیر اللہ سے امیدیں رکھے، نہ غیر اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھے، نہ غیر اللہ کو اپنی زندگی میں کوئی ایسا مقام دے جو اللہ تعالیٰ کے مقام کا کوئی چھوٹا سا چھوٹا حصہ بھی ہے، جسے ہم کہیں ہمارے چھوٹے سے چھوٹے اعمال جو ہم اللہ کے لیے کرتے ہیں یہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہونے چاہیے. سیرت ابراہیم کا سب سے پہلا سبق یہ کہ صرف اللہ تعالیٰ کے ہو جاؤ، صرف اللہ تعالیٰ کے ہو جاؤ. اور اللہ تعالیٰ کے ہونے کے بعد بڑا سبق یہ ہے کہ زندگی پوری اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق گزارنے والے ہو جاؤ. سبحان اللہ، ساری زندگی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی کیا، اپنی مرضی سے زیادہ اللہ تعالیٰ ہی کی مرضی کو مقدم رکھا. ہر پل ہر آن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کا بندہ بنا کے رکھا. یہ پہلا سبق ہے، یاد رکھیے گا کہ ہم اور آپ آج یہ جو عید منا رہے ہیں، عید قربہ، یہ میرے اور آپ کے اللہ تعالیٰ کی توحید کا اظہار بھی ہے اور وہی میرے اور آپ کے تعلق باللہ، اللہ تعالیٰ سے قربت اور نزدیکی کا بھی اظہار ہے. حاضرین گرامی، دوسری اہم بات جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے وہ بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی، ساری زندگی قربانی سے عبارت ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری زندگی قربانی ہی قربانی ہے.
لوگ ایک قربانی جانتے ہیں کہ حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کو قربان دینے کے لیے آمادگی ظاہر کر دی، ابراہیم اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے، لیکن آپ اگر دیکھیں گے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پوری زندگی قربانی ہی قربانی، رب نے جو مانگا دے دیا، اللہ نے جو حکم دیا قربان کر دیا، اللہ نے جس بات کی بھی تعلیم دی لٹا دیا اللہ تعالیٰ کے سامنے۔ اور آج آپ کو جو دوسرا سبق حضرت ابراہیم کی زندگی سے سیکھنا ہے وہ یہی ہے کہ زندگی اللہ کے لیے قربانی دینے سے ہی زندگی بنتی ہے، بندگی اصل یہی ہے کہ اللہ کی مرضی پہ اپنی مرضیاں قربان کی جائیں، اپنی خواہشات قربان کی جائیں، اپنی پسند ناپسند کو اللہ تعالیٰ کی پسند پہ قربان کر دیا جائے، جو رب کو پسند ہے وہ ہمیں پسند ہو جائے اور جو رب کو ناپسند ہو وہ ہماری اور آپ کی زندگی سے نکل جائے چلا جائے، یہی اصل قربانی ہے اللہ تعالیٰ کے بندوں۔ ہم جانوروں کی قربانی دیتے ہیں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے کی قربانی دے رہے تھے۔ میرے بھائیوں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ جو قربانی کا معمل ہے اس پہ اگر ہم اور آپ رک کر دیکھیں گے، یہ نہ صرف قربانی کا سبق اور پیغام دیتا ہے واقعہ، بلکہ قربانی دینے کے لیے جس کیفیت سے گزرنا پڑتا ہے وہ پوری کیفیت اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر بیان کی۔ آپ دیکھو اللہ تعالیٰ کیا کہتا، سب سے پہلے تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو لگ بھگ 80 سال کی عمر تک بے اولاد رکھتا ہے، اولاد نہیں حضرت ابراہیم کی، 80 سال کی عمر میں تقریباً جا کے اللہ تعالیٰ بیٹا عطا کرتا ہے، اور بیٹا بھی ایسا چہیتا کہ حضرت ابراہیم کا سایہ بنا رہتا، ہمیشہ آگے پیچھے پھرنے والا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اس بیٹے کے ذریعے اللہ نے کتنی مرتبہ آزمایا، کتنی مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو آزمایا۔ بالآخر وہ مقام بھی آیا کہ حضرت ابراہیم نے خواب دیکھا، بیٹے کو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں خود ذبح کر رہا ہوں۔ ایک تو بیٹے کی قربانی، بیٹے کو اللہ کے راہ میں قربان کرنا، ایسا نہیں ہے کہ کہیں بھیج دو کسی جنگ میں وہ کام آ جائے گا، کہیں بھیج دو اللہ کی راہ میں نکل جائے گا، نہیں، قربانی کا مطلب یہ ہے کہ ذبح کرنا، جیتے جی ایک بچے کو ذبح کرنا، اور ذبح بھی کوئی اور نہیں، باپ اپنے ہاتھ سے ذبح کرے، انی اذبحک، میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ اور حضرت ابراہیم کو ذمہ داری بھی یہ ہے، خواب آپ نے دیکھا ہے، اپنے بیٹے کو بات کر کے اس کے لیے آمادہ بھی آپ ہی کو کرنا ہے۔ حضرت ابراہیم بات کر رہے ہیں اور بات کرنے کے بعد اپنے بیٹے کو لے کر چل رہے ہیں، جا کے ذبح کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے اس درمیان انسان پہ کیا قیامت گزر جاتی، آپ کو اندازہ بھی ہے کہ ایک باپ کے دل پہ کیا کچھ نہیں گزر جاتی، کیسی مشقت، دل کی کیسی تکلیف، دل کی کیسے اضطراب کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، اللہ نے کہا یہ صرف ابتدا نہیں، یہ انتہا تک پہنچا معاملہ، ابراہیم نے لٹا دیا اپنے بچے کو اور چھری اپنے ہاتھ میں لے کے ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ اللہ کے بندو، ابراہیم کی یہ سیرت بتاتی ہے، اللہ کے نبی حضرت ابراہیم کی سیرت کا یہ واقعہ بتاتا ہے کہ ہمیں بھی اصل میں ہماری اور آپ کی خواہشات کو قربان کرنے کے لیے انہی کیفیتوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ ابراہیم اس پورے پروسیس میں، اس پورے مرحلے میں کہیں نہیں ڈگمگائے، اور ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہیں کہیں بیچ میں ڈگمگا جاتے ہیں، جو قربانی حضرت ابراہیم نے دی ہم دے نہیں پاتے ہیں، حالانکہ اللہ نے ہم سے جو مانگا ہماری اولاد نہیں مانگی، اللہ نے ہم سے اپنی اولاد کو ذبح کرنے کے لیے نہیں کہا، اللہ نے ہم سے کیا چاہا یہی کہ اپنی خواہشات کو قربان کرو، اپنی دنیا کو قربان کرو، اور وہ بھی پوری طرح نہیں، اپنی دنیا کا جو واجبی لازمی حصہ تھا اللہ نے کہا کہ یہ پورا کرو، پورا کرنے پہ بندگی کا ثواب اللہ تعالیٰ دے گا تم کو، لیکن اللہ تعالیٰ نے محدود قسم کی قربانیاں چاہی۔ ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ ابراہیم کی سیرت بھی پڑھتے ہیں، ابراہیم کے نام پہ درود بھی پڑھتے ہیں، ہر سال عید قربہ آتی ہے، حج کی مناسبت آتی ہے، حضرت ابراہیم کو یاد بھی کرتے ہیں، لیکن ابراہیم کی سیرت سے یہ سبق نہیں سیکھ پاتے کہ خواہشات کے ساتھ مقابلہ، حضرت ابراہیم کی سیرت کا وہ سبق ہے کہ جس میں حضرت ابراہیم خواب دیکھنے سے لے کے اپنے بچے کے گلے پہ چھری رکھنے تک کے مرحلے میں جن کیفیتوں سے گزرے، ہماری اور آپ کی زندگی کا اصل امتحان بھی یہی ہے۔ یہ ہم اور آپ نہیں سمجھ پا رہے ہیں، اور یہی ہماری اور آپ کی سب سے بڑی کمزوری بن جاتی، یہی ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی بندگی سے پیچھے رہ جاتے ہیں۔
ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کی یہ قربانی اور قربانیاں اور بیٹے کی قربانی کا یہ واقعہ جو سبق مجھ کو اور آپ کو سکھاتا ہے، وہ سبق یہی ہے کہ اللہ کے بندوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے لٹانے مٹانے قربان کرنے خود مٹ جانے کا سبق سیکھو، اور اللہ تعالیٰ کی زندگی، اللہ تعالیٰ کے شریعت کے ایک معاملہ بتاؤں آپ کو، یہاں مٹنے والا مٹتا نہیں آباد ہو جاتا ہے، یہاں لٹانے والا لٹتا نہیں ہے نواز دیا جاتا ہے، یہاں اپنے آپ کو اللہ کی مرضی کے حوالے کر دینے والا برباد نہیں ہوتا آباد ہوتا ہے۔ ابراہیم نے اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے آواز یہ ظاہر کر دی، اللہ نے حضرت ابراہیم سے ان کا بیٹا نہیں لیا۔ آپ اور ہم بھی اگر اللہ تعالیٰ کے لیے مر مٹنے کے لیے تیار ہو جائیں، آپ یقین کرو اس دین کی شریعت کی خوبی یہ ہے کہ بظاہر یہ ہم سے بہت کچھ لینے کی بات کرتی ہے، لیکن جتنا لیتی ہے اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو نوازتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صدقے کے بارے میں اسی لیے مثال دیتے ہوئے کہا، من قص صدقۃ من مال قط، تم صدقہ کرتے ہو تو تمہیں لگتا ہے تمہارا مال گھٹتا ہے، یہاں مال گھٹتا نہیں بڑھتا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ کے بندو، حضرت ابراہیم کی زندگی سے قربانی کا حقیقی سبق، یہ سبق یاد رکھو کہ میری مرضی ہوئی گم جب سے تیری مرضی میں، میری مرضی ہوئی گم جب سے تیری مرضی میں، موت میں بھی پائے ہیں میں نے زندگی کے مزے۔ جینے کے لیے جتنے جتن کرتے ہو اللہ تعالیٰ کے لیے قربانی، اپنی خواہشات کی، اپنی مرضی کی، اپنی دنیا کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کی دینا سیکھ لو، اس قربانی میں جو مزہ ہے، جو لذت ہے، وہ ایک ایسا مزہ ہے ساری دنیا اپنے ہاتھ میں رکھ کر بھی اس مزے کا تجربہ نہیں کر پاؤ گی۔ اللہ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے یہ دو اہم سبق آپ کے سامنے میں نے ذکر کیے، ایک ہے توحید اور تعلق باللہ، اور دوسرا ہے اللہ تعالیٰ کی خاطر قربانی دینا۔ آج ایک تیسرا سبق ان دونوں کو ملا کر آپ سیکھ لو، وہ سبق کیا ہے؟ جس کی توحید خالص ہوتی ہے اس کی زندگی میں قربانی آسان ہوتی ہے، جو اللہ تعالیٰ سے جتنا مضبوط تعلق رکھتا ہے اس کی زندگی میں اپنی دنیا اور دنیا کی یہ قربانیاں آسان ہوتی جاتی ہیں، اور جس کی زندگی میں تعلق باللہ کمزور ہو، جس کی زندگی میں توحید نہ ہو یا توحید کمزور ہو، ایسا بندہ ہی اپنی زندگی میں چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھ جاتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھ جاتا ہے، اور چھوٹی چھوٹی باتوں کی خاطر اللہ کی مرضیوں کی قربانی دے دیتا ہے۔ سبحان اللہ، آپ اور میں یہ سبق سیکھیں، ہماری توحید ہی ہمیں اصل میں صحیح بندہ بنائے گی، ہمارا اور آپ کا اللہ سے تعلق ہی ہم اور آپ کو واقعی معنوں میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے والا بنائے گا۔ اللہ سے مضبوط تعلق ہماری اور آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کا رنگ بھرے گا۔ اس لیے بھائیو یہ مسئلہ ہمیشہ یاد رکھنا کہ ہم اور آپ کو اسلامی شریعت اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے سبق سیکھیں۔ حاضرین گرامی، بات لمبی ہوگی اگر میں بات کروں گا، لیکن ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے یہ بنیادی پیغام آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں۔ توحید خالص حضرت ابراہیم کی سیرت کی پہچان تھی، اللہ نے کہا میرے بندوں کو بھی میں نے ایسے ہی پیدا کیا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، حدیث قدسی، اللہ نے فرمایا انی خلقت عبادی کلہم حنفاء، ابراہیم حنیف تھے لیکن میرے سارے بندوں کو میں نے ایسے ہی پیدا کیا، یہ سب صرف اللہ کے تھے۔ ہم سب جب پیدا ہوئے سب کے سب صرف اللہ تعالیٰ کے تھے، اللہ تعالیٰ ہی کی طرف یکسو تھے، لیکن کیا ہوا؟ فجعلتم الشیاطین، شیطانوں نے ہم اور آپ کو اچک لیا۔ اللہ نے کہا میرے بندوں کو شیطانوں نے اچک لیا۔ اللہ کے بندوں، آج ہمارا مسئلہ یہی ہے، ہم سب کو اللہ نے اپنا بنا کے پیدا کیا، اس کا اپنا بنا کے پیدا کیا۔ ہمارا اور آپ کا مسئلہ یہ ہے، کبھی دنیا اور دنیا کے مفادات، دنیا کی مصلحتیں، دنیا کی ضرورتیں، دنیا کی خواہشات اور دنیا کے اپنی لذتیں، دنیا کی اپنی رنگینیاں، دنیا کے اپنے مفادات، انہی سب چیزوں نے ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اچک لیا، ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ سے توڑ کر غیر اللہ سے جوڑنے والا بنا دیا۔ اور شیطان نے بھی یہ کیا، اسے پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے توڑ کر زیادہ دن تک بندے کو دور نہیں رکھ سکتا۔ ایک طرف اللہ تعالیٰ سے توڑا تو غیر اللہ سے جوڑا، اللہ سے توڑ کر غیر اللہ سے جوڑ دیا، اللہ تعالیٰ سے دور کیا تو دنیا سے قریب کر دیا، اللہ تعالیٰ کی غلامی سے نکالا تو خواہشات کا غلام بنا دیا، عبد الدیناری و درہم ہم اور آپ کو بنا دیا، شیطان نے یہ کام کیا۔ آج اور آپ کو، ہم اور آپ کو کرنا کیا؟ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے یہ سبق سیکھو
یہ سارے رشتے جو رشتے ہماری اور آپ کی دنیا کے لیے غیر ضروری، وہ رشتے جو میری اور آپ کی آخرت کو برباد کرنے والے، ان رشتوں کو توڑ کر ایک مرتبہ پھر سے اللہ تعالیٰ سے جڑنے کا سبق لو، یہی حضرت ابراہیم کی سیرت کا سب سے اہم پیغام ہے. ولکن کان حنیفا مسلما، ابراہیم علیہ السلام سب سے رشتہ توڑ کر اللہ تعالیٰ سے جڑنے والے تھے. عزیزِ گرامی، یہ دنیا ہماری ضرورت ہے، لیکن اس دنیا سے رشتہ کتنا اور کیسا رکھنا چاہیے اسلام نے ہمیں سکھایا. اس رشتے سے آگے بڑھ کر کوئی رشتہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کے لیے خطرہ ہے، اور میری اور آپ کے آخرت کی تباہی اور بربادی کا پیش قیمہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے یہی اہم سبق ملتا ہے. حاضرین گرامی، قد ابراہیم علیہ السلام کی اسی سیرت اور سنت کو یاد کرتے ہوئے آج ہم اور آپ قربانی کی عظیم عبادت انجام دینے جا رہے ہیں. میں آپ کے سامنے یہ بات ذکر کروں، یاد رکھیں قربانی کی اصل قیمت وہ آپ کا میرا جذبہ اور میرا اور آپ کا اخلاص. اللہ نے فرمایا لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، اللہ تعالیٰ تک نہ تو ان جانوروں کا گوشت پہنچتا ہے نہ ان کا خون پہنچتا ہے، ولكن يناله التقوى منكم، تمہارا میرا تقوی ہے جو اللہ تعالیٰ تک پہنچتا ہے. اپنے جانوروں کی ظاہری خوبصورتی یا اپنے جانوروں کی باطنی خوبیوں سے زیادہ اپنے نفس کی اصلاح اور اس جذبہ ایمانی، جذبہ قربانی، جذبہ ایثار اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کا جو جذبہ، جو ایمان ہے، اس پہ نظر رکھ کر بہتر سے بہتر انداز میں قربانی کرو. فطیبوا بها نفسا، اللہ کے لیے قربان کر رہے ہو، نفس کی اجری ہی پاکیزگی کے ساتھ جن جانوروں کو قربان کرو. اور اسلامی شریعت کی تعلیمات کا خیال رکھو، جانوروں کو ذبح کرتے ہوئے چھری تیز رکھو کہ جانور کو زیادہ تکلیف نہ ہو، جتنی آسانی سے اسے قربان کر دیا جائے. ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو قربان نہ کرے یا اس کے سامنے چھری تیز نہ کرے، یہ آداب میں سے ہے. جانور کو ذبح کرنے کے بعد پاکی صفائی کو اپنے دین و ایمان کا حصہ آپ مانتے، آپ اپنے محلے، گلی محلے، اپنی بستی کو پاک رکھیں، دنیا کو یہ پیغام دیں. لاکھوں جانور کٹ جاتے ہیں لیکن گلی محلے کو گندا ہم نہیں رکھا کرتے، یہ ہمارے ایمان کی پاکیزگی ہے جو ہمارے کردار کی پاکیزگی بنتی ہے، اور ہمارے کردار کی پاکیزگی ہے جو ہمارے حرکات، سکنات، ہمارے اعمال کے اندر نظر آتی ہے. دنیا والوں کے سامنے اس عید میں قربانی کے ساتھ پاکیزگی کا وہ پیغام بھی دو جو پیغام توحید کی پاکیزگی سے شروع ہو کر اپنے ان معمولات میں پاکیزگی تک پہنچتا، یہ پیغام دنیا والوں کو دینے کی کوشش کرو. حاضرین گرامی، قدر ایک دو اہم مسائل عید کی مناسبت سے آپ کے سامنے اور رکھ دیتا ہوں. ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ یاد رکھیں کہ قربانی کی اس مناسبت سے اپنے شہر اور بستی کے غریب اور مساکین کو یاد رکھیں. نہ صرف یہ کہ غریبوں کو، بہت سارے ایسے احباب حضرات ہیں جو ہماری اپنی بستی میں آئے ہیں، باہر کے رہنے والے، ان کا اپنا گھر نہیں ہے یہاں پر، وہ اپنے گھر سے دور عید منا رہے ہیں. جن کو بھی آپ جانتے اپنے گھروں میں ان کو جگہ دیجئے، آج کی خوشی میں ان کو شریک کیجئے، اپنے آپ کے ساتھ ان سب کو خوب عید کی یہ خوشی ملے اس کی فکر کیجئے کہ اصل خوشی تو یہی ہے کہ مومن کو، مومن کے دل کو خوشی دے کر جو خوشی نصیب ہوتی ہے، حقیقی خوشی وہی ہے. عزیزِ گرامی، قدر جانوروں کی قربانی کے سلسلے میں مسئلہ یاد رکھیے گا، بہت سارے احباب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ ایک الگ جانور کی قربانی دینا چاہتے ہیں. یاد رکھیے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا جانور الگ سے قربان کرنا، اس کا کوئی ثبوت اسلامی شریعت میں نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ جانور کی قربانی الگ سے کرنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا ثبوت نہیں ہے. محبت کا ثبوت یہ ہے، ایک کرو، دو کرو، تین کرو، اپنی طرف سے کرو، لیکن اللہ کے نبی کے طریقے پر کرو. اپنا ہر عمل اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق انجام دیں گے، یہ اصل محبت ہے. اب اگر آپ میں سے کسی نے وہ جانور خرید لیا، تب بھی آپ اپنی نیت تبدیل کریں اور قربانی یوں کریں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر ہماری طرف سے قربانی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر ہماری طرف سے قربانی. ہماری ساری قربانیوں کا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی ملے گا، ہماری ساری قربانیوں کا اجر اللہ تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی عطا فرمائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس خیر کے لانے والے، بتانے والے. آپ نے فرمایا من دل علی خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، بتانے والے کو عمل کرنے والے کے برابر ثواب ملتا ہے. ہماری قربانیوں کا جتنا ثواب ہمیں ملے گا، ان سب قربانیوں کا ثواب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خود بخود ملے گا.
عید کے دن اس مسئلے کا بھی خیال رکھیں, اللہ کے نبی نے عید کی نماز سے پہلے یا نماز کے بعد کوئی نفل کوئی سنت نہیں پڑھی, لیکن اللہ کے نبی جب گھر گئے اللہ کے نبی نے دو رکعت نماز پڑھی, گھر جا کر اس سنت کو زندہ رکھیں. یہاں سے واپس جاتے ہوئے اس بات کا خیال رکھیں کہ یہ بھی سنت ہے کہ جس راستے آئے اس راستے کو چھوڑ کر دوسرے راستے سے اپنے گھر پہنچے, اللہ کے نبی کی یہ بھی سنت ہے. اور عید کی مناسبت سے لوگوں کے گھروں میں خوشیاں بانٹنا, ملنا ملانا, محبت اپنائیت کا ثبوت دینا, دلوں کی صفائی, اللہ تعالیٰ کے خاطر لوگوں کو معاف کرنا اور لوگوں کو گلے لگانا, یہ عید کی حقیقی خوشی ہے. ایمان والے دل سے دل جب ملاتے ہیں تبھی اصل میں خوشی ہوتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کی قربانیوں کو قبول فرمائے, ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے. دنیا میں اس وقت مسلمان جہاں کہیں مختلف عبادتیں انجام دے رہے ہیں, حجاج کے حج کو اور دیگر جو لوگ قربانی کر کے عید منا رہے ہیں, تمام کی ان عبادتوں کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے. جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے, جو لوگ پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو لوگ قرضدار ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے, جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ حلال اور کافی شافی رزق ان کو عطا فرمائے, جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان کو جنت نصیب فرمائے, ان کے درجات جنت میں اللہ تعالیٰ بلند فرمائے, اپنے فضل و کرم سے ان کو اور ہم کو سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نواز دے. اللہ تعالیٰ اس ملک کے اندر امن و امان کو بحال رکھے, اپنے فضل و کرم کی جو بارشیں کر رہا ہے ان بارشوں کو اللہ دراز سے دراز کرتا چلا جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کے اندر امن و امان کو قائم رکھتے ہوئے مسلمانوں کے جان مال عزت و آبرو اور اس سے بڑھ کر ان کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے, ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے, ہماری اگلی نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے. دنیا میں جہاں کہیں مسلمان پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, بالخصوص فلسطین کے مسلمان جو اس مشکل گھڑی میں عید منا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ عید کی بھرپور خوشیاں ان کو بھی نصیب فرمائے. ان پر جو ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ اس ظلم کی رات کا جلد خاتمہ فرمائے, ظالموں کی اللہ تعالیٰ پکڑ کرے, مظلوموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ سہارا دے دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی مغفرت فرمائے, ہمارے گناہوں کی سزا, ہماری بدعمالیوں کی سزا ہم اپنی دنیا کی سزاؤں کی شکل میں نہ دے, اپنے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرما دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپس میں مل جل کر محبت کے ساتھ عید منانے اور محبت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.